बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त जिस किस्म का पॉलिटिकल क्राइसिस मुल्क में चल रहा है उसके ऊपर असल फैसला तो ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट का होगा, जिसकी हियरिंग आज भी हो रही है। अब देखते हैं कि कोई आज शॉर्ट ऑर्डर आता है कि नहीं आता। और इसके ऊपर क्योंकि पिछले 3 दिन से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर हियरिंग कर रही है, लेकिन इसके साथ साथ पॉलिटिकली के क्या हालात जो हैं, ये किस किस्म के हालात हैं, किसके हक़ में जा रहे हैं, किसके अगेंस्ट जा रहे हैं, इसके ऊपर भी बात करूंगा। और फिर ये कि जी इमरान खान साहब ने जो पॉलिटिक्स की और अपोजिशन ने जो पॉलिटिक्स की उसके बारे में क्या व्यू है लोगों का और किस किस्म की पॉलिटिक्स हो रही है। तो एक तो है ये कि आज मैं पहले बता दूं कि डॉन ने बड़ा अच्छा एडिटोरियल लिखा कि ट्रेटर्स वर्सेस ट्रेटर्स, और उसका ये मतलब है कि हुकूमत वाले अपोजिशन को और अपोजिशन वाले हुकूमत को ये बस उनकी ये रेस लगी हुई है कि वो एक दूसरे को गद्दार के ऊपर गद्दार डिक्लेयर कर रहे हैं। और ये इसके बारे में मैंने कोई 2-3 हफ्ते पहले कॉलम भी लिखा था कि अनफॉर्चुनेटली पहले एक दूसरे के खिलाफ करप्शन के एलिगेशन लगाया करते थे और ये सब कुछ, और अब गद्दारी के फतवे एक दूसरे के मुतालिक दिए जा रहे हैं। अगर हुकूमत ने एक तरफ अभी बिल्कुल अभी जो अमेरिका की तरफ से जो एक मरासला पाकिस्तान को कन्वे हुआ और उसके ऊपर जिसने पाकिस्तान ने एक डिमार्च भी, एहतजाज भी किया और एहतजाज फॉर्मली रिकॉर्ड भी करवाया, उसकी जो आगे इंटरप्रिटेशन ले गए हुकूमत की तरफ से ये कि जी ये एक कॉन्स्पिरेसी थी और उस कॉन्स्पिरेसी में अपोजिशन के लोग शामिल थे। तो इसके ऊपर डेफिनेटली मेरा नहीं ख्याल कि इस किस्म की कोई बात उस मरासले में तो है नहीं हो सकती, लेकिन किस बुनियाद के ऊपर हुकूमत ने ये कहा, कोई एक एविडेंस ज़ाहिर है होना चाहिए। और मेरी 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 नज़र में प्योर ये एक सियासी मतलब है कि इशू है, ताकि आप अपने वोटर्स को या अपने लिए सपोर्ट हासिल करें, ये इसलिए किया जा रहा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस किस्म की जो मतलब है कि एक जो है ये एक इमेच्योरिश जो बिहेवियर हुकूमत की तरफ से आया, इक्वली एक इमेच्योरिश मतलब है कि जवाब अपोजिशन की तरफ से आ रहा है। और वो ये कह रहे हैं कि जी अब कि आर्टिकल 6 लगा दें आप हुकूमत के ऊपर, स्पीकर के ऊपर, डिप्टी स्पीकर के ऊपर, प्राइम मिनिस्टर के ऊपर, और ये कि जी ये भी गद्दारी के ज़मरे में आता है, हाई ट्रिज़न के ज़मरे में आता है। ये बार बार कहा जा रहा है, टेलीविज़न चैनल्स भी इसी यही सबक पढ़ रहे हैं। और डॉन ने आज अपने एडिटोरियल में अच्छी बात है, उन्होंने ये लिखा कि आप आर्टिकल 6 पढ़ लें, आर्टिकल 6 का इस गद्दारी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और वो यही वाली बात की जी आप इंटरप्रिटेशन का मसला हो सकता है, किसी की इंटरप्रिटेशन हो सकती है, गलत इंटरप्रिटेशन हो सकती है, आइन के बारे में आइन की वॉलेशन हो सकती है, लेकिन एक गद्दारी जो चीज़ है ये एक बड़ी सीरियस चीज़ होती है। और हमारे सियासतदानों को इस किस्म के एक दूसरे के मुतालिक फतवे देने से ज़रा पीछे हटना चाहिए। अच्छा, फिर ये कि जो फ़ायदे नुकसान की मैं बात कर रहा था, तो आज जो मुझे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ना, नुसरत जावेद एक ज़ाहिर सीनियर जर्नलिस्ट हैं और पहले ये आज टेलीविज़न में आपको बताया कि ये मुश्ताक मिन्हाज साहब के साथ ये प्रोग्राम भी किया करते थे। और उनका एक ट्वीट आज मैंने देखा है, और उस ट्वीट में उन्होंने एक बात लिखी कि ये जो सारा कुछ हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि गेम इज़ नाउ फुली सेट टू गेट इमरान खान इलेक्टेड विद 2/3 मेजॉरिटी थ्रू फ्रेश इलेक्शंस, कि अब पूरी गेम सेट है कि जी इमरान खान साहब को 2/3 मेजॉरिटी के ज़रिए इलेक्ट करवाया जाए, फ्रेश इलेक्शन के ज़रिए उनको इलेक्ट करवाया जाए। अच्छा, उन्होंने कहा कि जी फिर आगे कि शहबाज शरीफ शुड सीरियसली क्विट पॉलिटिक्स, कि उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब को, जो लीडर ऑफ अपोजिशन है, उनको सियासत को छोड़ देना चाहिए। हिज स्ट्रेटजी हैज़ अगेन फेल्ड मिजरेबली। उन्होंने कहा कि इनकी जो स्ट्रेटजी थी शहबाज शरीफ साहब की, वो बुरे तरीके से मतलब फ़ेल हो गई। अब ये कि वो किस लिहाज से ये कह रहे हैं कि 2/3 मेजॉरिटी की बात है, आदो गवर्नमेंट तो ये क्लेम कर रही है, और इसमें एक फैक्ट भी है कि हुकूमत की जो पीटीआई की उनकी गवर्नेंस के हालात बड़े ख़राब रहे, उनकी जो माशी हालात पिछले 3-4 सालों में बड़े ख़राब रहे। मतलब है कि ओवरऑल अगर आप देखें कि उन्होंने क्या अचीव किया, क्या उनका मैंडेट था, क्या उन्होंने इलेक्शन मैनिफेस्टो में दिया, क्या उसको हासिल किया, तो मेरे ख्याल में कि बुरी तरह से फेलियर्स हुए, बहुत मल्टीपल फेलियर्स थे गवर्नमेंट की, और गवर्नमेंट ने लड़ाई में ही अपना सारा मतलब है कि अरसा गुजार दिया। लेकिन मैं आपको बताऊं कि पिछले एक डेढ़ माह से, जब से ये अदम एतमाद की तहरीक चली,
اس کے اوپر جو سارا کچھ ہوا اور جس طریقے سے جو اپوزیشن نے جو کچھ کیا، جو حکومت کی طرف سے ہوا، اور پھر ابھی جو حکومت میں اس میں جو ہے نا، میں اخلاقیات کی بات کہ جی ظاہر ہے وہ ایک تو یہ کہ جی کیا لیگلز مینز استعمال ہوئے کہ نہیں ہوئے، اس کے بارے میں پہلے بات کر چکا ہوں، میرا بڑا کلیئر اوپینین ہے اس کے اوپر. لیکن اس کے علاوہ اگر اپوزیشن نے کچھ غلط باتیں کی تو حکومت کی طرف سے بھی بڑی غلط باتیں ہوئیں. لیکن ظاہر ہے یہ پالیٹکس میں وہ یہ سارا کچھ کرتے ہیں. ایک طرف سندھ ہاؤس میں جو سارا کچھ ہوا اس کو بڑا پراؤڈلی مطلب ہے کہ ساری دنیا کو دکھایا گیا، سودے بازی ہوئی، واٹ ایور جو بھی آپ کے سامنے ہے. پھر یہاں پہ آ کے جب دوسری طرف عدم اعتماد کی تحریک کے اوپر ووٹنگ ہوئی، اور جس قسم کی ایک یونیک قسم کی انٹرپریٹیشن کر کے تو وہ جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک کو مسترد کر دیا گیا اور ووٹنگ نہیں ہونے دی گئی. یہ جو چیز تھی اس نے سب، اور پھر یہ جو غداری کے الزامات اور پھر وہ جو امریکہ کا مراسلہ تھا اس کو جوڑ کے تو جس طرح کا بھی اس وقت ایک ایٹماسفیئر بنا دیا گیا، اس میں اپنی پی ٹی آئی بہت حد تک اس لحاظ سے سکسیسفل ہوئی ہے کہ اپنی بہت جو خرابیاں تھیں 4 سال کی، جو ان کی گورننس کی اور گورنمنٹ کی خرابیاں تھیں، ان کے اوپر ان کو بھلا کے لوگ اس طرف لگ پڑے، اور ان کی جنرلی ایک ان کی پاپولیرٹی گراف میں پہلے سے اضافہ ہوا ہے، جو بھی آج سے 2 مہینے پہلے یا 1.5 مہینے پہلے پی ٹی آئی کا پاپولیرٹی گراف تھا. اچھا، اس کے اوپر یہ ہے کہ جی اپوزیشن کے، اب ایک بات ویسے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اپوزیشن کے لوگ دیکھیں کتنے بڑے بہت انہوں نے، حالانکہ نصرت جاوید صاحب نے بات کی صرف جو ہے شہباز شریف صاحب کی، لیکن جنرلی یہی کہا جاتا ہے کہ یہ سارا کچھ جو اسٹریٹجی تھی یہ خطروں کے کھلاڑی آصف علی زرداری صاحب کی یہ اسٹریٹجی تھی. زرداری صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے تو پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے پالیٹکس میں. مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ وہ بہت ہی میچورڈ پالیٹیشین ہے اور سب کچھ سمجھتے ہیں. نون لیگ والے خود یہ ان کے بارے میں، اور وہ خود بھی اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ پالیٹکس میں کچھ چونکہ ان کا بہت بڑا ایکسپیرینس ہے. لیکن یہ حیرانگی کی بات ہوئی دیکھیں کہ ان میں سے کسی کو یہ خیال نہیں تھا کہ عمران خان یہ کام بھی ان کے ساتھ کر سکتے ہیں کہ جو 3 اپریل والے دن ہوا کہ اسپیکر کے انفارمیشن منسٹر اٹھ کے وہ آرٹیکل 5 کا حوالہ دے کے، اور پھر وہاں سے ڈپٹی اسپیکر کی اور اسپیکر کی طرف سے ایک رولنگ آ جاتی ہے، اور اس رولنگ کے اوپر عدم اعتماد کی تحریک مسترد ہو کے اور ختم ہو جاتا ہے، اور پھر ساتھ ہی اسمبلیز ڈیزالو ہو جاتی ہیں. اب پروسیس بہت آگے چلا جاتا ہے. اور پھر اس لحاظ سے کہ اب کیا سپریم کورٹ یہ پروسیس سارا واپس لا سکتی ہے نہیں لا سکتی، یہ کنفیوژن ہے. اس کے بارے میں آسان نہیں ہے ویسے بہت سے لوگوں کے ویو میں کہ یہ آسان نہیں ہے. اور اگر آپ فریش الیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں تو آج سے کوئی اگر 1.5-2 مہینے پہلے پی ایم ایل این کی پاپولیرٹی گراف سب سے اوپر تھا، تو اب اس گراف تک مطلب ہے کہ پی ٹی آئی اس کے ایکول پاپولیرٹی میں گئی یا نہیں گئی. آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دس. اس سے اوپر گئی ہے کہ نہیں بھائی، مجھے یہ بھی نہیں پتا ہے 2/3 میجورٹی والی کیا یہ بات ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اگر فوری الیکشن ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی کو پہلے سے زیادہ فائدہ ہوگا. پی ایم ایل این کو بھی ظاہر ہے ایڈوانٹیج ہوگا، مجھے نہیں پتا کس حد تک پہلے جتنا، لیکن ایڈوانٹیج وہ نہیں ہوگا. سو اس لحاظ سے میں یہ کہتا ہوں کہ جو اتنے بڑے بڑے اپوزیشن کے ساری 8-10 جماعتیں ساری بیٹھی ہوئی تھیں، اور سارے وہ عمران خان کی اس پالیٹکس کو کیوں نہیں سمجھ سکے، اس پولیٹیکل مینورنگ کو، جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل اسکیم کی ڈیویشن تھی. لیکن اینی ہاؤ وہ اس قسم کی ڈیویشن تھی کہ آپ نے کورٹ میں اب فیصلہ کورٹ کرے گی کہ وہ ڈیویشن کس قسم کی تھی. کیا اسپیکر کی یا ڈپٹی اسپیکر کی جو رولنگ تھی اس کے اوپر جو ہے وہ آپ جو ہے اس رولنگ کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، کورٹ میں نہیں کیا جا سکتا، جبکہ آئین کہتا ہے کہ نہیں کیا جا سکتا. اچھا، پھر ایک اور بات یہاں پہ کہ جی اس طرح کی خبریں بھی چلائی جا رہی ہیں کہ وہ جعلی مراسلہ تھا، وہ جو باہر سے آیا تھا. یہ میرا نہیں خیال کہ ایسی بات تھی. ہاں، کانسپریسی والی بات نہیں تھی جو حکومت کہہ رہی ہے، لیکن وہ مراسلہ جو ہے اس کی اپنی ایک حقیقت تھی، اور اس کو وہ اس میں تبدیلیاں نہیں کی گئی تھی کہ جی وہاں پہ کچھ اور تھا، مطلب یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کچھ اور کہا اور کچھ اور لکھ کے بھیج دیا گیا. ایسی بات نہیں تھی. اور پھر اس کے علاوہ ایک اور بات کی جا رہی ہے کہ جی جو اسد کیسر ہیں اسپیکر، انہوں نے انکار کر دیا تھا کہ میں یہ رولنگ نہیں دوں گا جو کنٹروورشل رولنگ اب سپریم کورٹ میں جا چکی ہے. یہ بھی بات غلط ہے، کیونکہ اسد کیسر صاحب سے ابھی میری تھوڑی دیر پہلے ان سے بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ بالکل یہ غلط جھوٹی خبر ہے، جو بھی یہ خبر پھیلا رہا ہے بالکل جھوٹ ہے. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے اس
اس کے اوپر ایک اپنا کنٹرڈکشن بھی کلیریفیکیشن بھی ایشو کر دیا. سو اینی ہاؤ بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں, عجیب و غریب قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں, جس میں میڈیا کا رول بھی بڑا کنٹروورشل ہے, پولیٹیکل پارٹیز کا بھی, حکومت کی ہو مطلب پی ٹی آئی ہو یا اپوزیشن پولیٹیکل پارٹی, دوسری پولیٹیکل پارٹیز, بڑا مطلب ہے کہ عجیب قسم کا کردار ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں ڈالرز کتنا مہنگے ہو گئے, عدم استحکام جو پولیٹیکل ہے اور جو اکنامک جو معاشی عدم استحکام ہے, اس کی وجہ سے بڑے پاکستان کے حالات خراب ہو رہے ہیں. تو ابھی بھی موقع ہے کہ مل بیٹھ کے کوئی جلدی الیکشن کرنے کا رستہ نکال لیں تو یہ بہتر ہوگا. ورنہ آئی ڈونٹ نو کہ کتنے ویسٹڈ انٹرسٹ اس وقت سارے کام کر رہے ہیں, اور ہر ایک کا اپنا اپنا ایجنڈا ہے, اور اپنے اپنے ایجنڈے کو اپنے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے پرسو کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.